अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ शेयर कर रही है हुमैरा। हुमैरा कहती है कि मैं आपके साथ अपने मामू की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। हुमैरा कहती है कि हम लोग मियाँ वाली के रिहायशी हैं। मेरे मामू जब पैदा होने वाले थे तो उनके अम्मी और अब्बू एक ऐसे रास्ते से गुजर रहे थे जो बिल्कुल वीरान रास्ता था। एकदम से उन लोगों का साइकिल ख़राब हो गया। मेरे जो नाना अब्बू थे उन्होंने नानी अम्मा से ये कहा कि 2 मिनट के लिए इस दरख्त के नीचे बैठो, मैं साइकिल को देख लूं। उनका साइकिल चलते चलते रुक गया, चल ही नहीं रहा था। जो ही वो लोग साइकिल से उतरे, मेरी नानो जो थी वो दरख्त के नीचे जाकर बैठ गई। वहाँ पर छोटे छोटे फूल लगे हुए थे। उन्होंने वहाँ से एक फूल तोड़कर अपने बालों में लगा लिया। थोड़ी ही देर के बाद वो साइकिल ठीक हुआ, वो लोग घर आ गए। मेरे मामू सबसे बड़े थे अपने बहन भाइयों में। मेरी नानी अम्मा की तबीयत ख़राब होने लग गई, बहुत ज़्यादा वो बीमार रहने लग गई। फिर अल्लाह ने उन्हें बेटा नवाजा। अभी जो फर्स्ट 40 डेज़ होते हैं, मेरी नानों को अक्सर इस तरह से महसूस होता था कि जिस तरह से उनके बेटे के पास काले रंग के लिबास में कोई औरत बैठी होती है और जब वो कुछ बोलने लगती है वो गायब हो जाती है। फिर उन्होंने पास कुरान पाक रखना शुरू कर दिया और अपने पास अपनी वालदा को सुलाना शुरू कर दिया। कुछ अरसा गुजर गया, मेरे मामू 5-6 माह के हो गए तो उन्होंने उनको दोपहर के टाइम सेहन में लिटाया हुआ था, आंगन में दरख्त के नीचे, जैसे गांव के घर होते हैं। सर्दियां थी, धूप लगवाने के लिए उन्होंने वहां पर लिटाया हुआ। एकदम से उन्हें मामू के रोने की आवाज़ आई। वो किचन में दूध बना रही थी। जब उन्होंने बाहर झांक कर देखा तो एक औरत उनके ऊपर झुकी हुई थी। उन्होंने पूछा कि कौन है वहां पर। जब उस औरत ने मेरी नानो की आवाज़ सुनी तो वो वहां से भागती हुई दरवाजे से बाहर चली गई। मेरी नानी अम्मा ने मामू के पास जाने के बजाय सीधा भागती हुई दरवाजे की तरफ गई कि मैं देखती हूँ ये कौन है। उन्होंने बाहर झांक कर देखा तो दूर दूर तक वहां पर कोई भी नहीं था। ये सिलसिला अक्सर उनके साथ रहता था कि उनको कभी ना कभी कोई औरत उनके पास नजर आती थी और फिर गायब होने लग जाती थी। उन्होंने इमाम साहब से लेकर मामू के गले में तावीज़ पहना दिए। जब उनके गले में वो तावीज़ पहनाई गई तो उनको वो नजर आना बंद हो गई, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डर जाया करते थे। उनकी आंखें इस तरह से खुल जाती थी कि जैसे उन्हें कोई चीज़ डरा रही है। वक्त गुजरता गया। जब उन लोगों ने उनके गले में तावीज़ डाले थे तो उनके घर में एक काले रंग की बिल्ली बहुत ज़्यादा आना शुरू हो गई थी। वो मेरे मामू के इर्द गिर्द ही रहती थी। मार मार के भी उसको भगाते थे पर वो जान नहीं छोड़ती थी। वक्त गुजरता गया, मामू बड़े हो गए, स्कूल गोइंग हो गए, तो वो अक्सर अपनी अम्मी को ये बताते थे कि मुझे कोई काले रंग का साया नजर आता है। कभी वो गायब हो जाता है, कभी मेरे सामने से कोई भयानक चेहरे वाली औरत गुजर जाती है। मैं डर जाता हूँ तो वो गायब हो जाती है। यहाँ तक कि स्कूल में भी उनको वो भयानक चेहरे वाली औरत अक्सर जगह पर नजर आती थी। एक दफा मेरे मामू स्कूल से वापस आ रहे थे तो दरख्त के नीचे उन्होंने देखा एक लड़की बैठी हुई थी। उस लड़की ने अपना चेहरा छुपाया हुआ था। उसने मेरे मामू से कहा कि मेरी मदद कर दो, ये भारी सामान उठाया नहीं जा रहा, ये मेरे घर तक पहुंचा दो। मामू ने पूछा कि आप कौन हैं? तो उसका ये कहना था हम लोग यहाँ पर नए आए हैं, हम लोगों का घर पास ही है, तो मेरे साथ आ जाओ। मामू ने उसकी मदद करनी चाहिए, उसका सामान उठा लिया और उसके साथ से चलने लग गए। सारे रास्ते वो कुछ भी नहीं बोली, बस हल्की हल्की सी आवाज निकाल रही थी जिस तरह से कुछ पड़ रही है। मामू अपने कंट्रोल में नहीं रहे और उसके साथ चलते गए, यहाँ तक कि वो मामू को गांव की हदूद से बाहर ले गई और एक वीराने में ले जाकर एक झोपड़ी के पास जाकर उनको कहती है कि यहाँ पर सामान रख दो। मामू ने वहां पर सामान रख दिया। उस झोपड़ी से बहुत भयानक आवाजें आ रही थी और वो बिल्कुल वीराने में थी, चारों तरफ सिर्फ जंगल था। फिर उसने मेरे मामू को पानी का एक गिलास पिलाया, उसके ऊपर कुछ पढ़ के फूंक कर। मामू पानी पीकर
वहाँ से घर आ गए। उनकी तबीयत बहुत सख्त ख़राब थी। घर आने तक उनको बहुत सा बुखार हो चुका था। नानी ने पूछा कि आपको क्या हुआ है? तो उनका ये कहना था कि पता नहीं, समझ नहीं आई। रास्ते में मुझे एक लड़की मिली, उसने मुझे कहा मुझे घर तक छोड़ आओ। मैं उसको उसके घर तक छोड़ने गया। उसका घर बहुत दूर एक झोपड़ी में था। मैं खुद को रोक ही नहीं सका, मेरा दिमाग मेरे कंट्रोल में नहीं था। उसने मुझे पानी पिलाया। मैंने जिस टाइम से पानी पिया है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर बहुत जलन हो रही है। नानी अम्मा बहुत परेशान हो गई। उन्होंने फौरन उनके गले का तावीज़ चेक किया। उनके गले में अभी भी तावीज़ था। अब मामू की तबीयत बहुत सा ख़राब होने लग गई। बुखार इस हद तक हो गया था कि उनसे उठा ही नहीं जा रहा था। उनको कमरे में लिटा दिया गया। आधी रात का टाइम हुआ, तकरीबन 11 बजे, 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था। नानी अम्मा ने उठकर देखा मामू सोए हुए थे। वो फिर अपने बिस्तर पर जाकर लेट गई। रात 2:30 बजे के करीब नानी अम्मा की आंख खुली तो मामू वहां पर नहीं थे। वो बहुत ज्यादा परेशान हुई। पूरा घर चेक किया पर उनको मामू कहीं भी नजर ना आए। उन्होंने फौरन से पहले नाना अब्बू को उठाया और उनको बताया कि वो घर पर नहीं है। मेरे मामू का नाम अरफान था। उनसे ये कहा कि अरफान घर पे नहीं है। वो लोग हर तरफ ढूंढ रहे थे, पूरे घर में वो कहीं भी नहीं थे। अपने घर से बाहर आधी रात का टाइम जब जाकर देखा तो उनके घर का दरवाज़ा खुला हुआ था। वो बहुत डर के लालटेन लिए घर से बाहर निकल गए कि जाकर देखता हूँ। सारे रास्ते चेक कर लिए, कहीं ना कोई बंदा था ना बंदे के साथ। आधी रात का टाइम था, सर्दियों का मौसम था। दूर दराज कुत्तों के बोलने की आवाज़ें आ रही थी। नाना अबू बहुत परेशान थे। नानी अम्मा घर में परेशान थी। अचानक से उनको चीखों की आवाज़ें आने लग गई। ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत ज़्यादा भयानक अंदाज में चीख रहा है और वो आवाज़ आ रही थी कब्रिस्तान वाली तरफ से। नाना अबू भागते हुए जब कब्रिस्तान वाली तरफ गए, उनके हाथ में लालटेन थी, तो उन्होंने देखा कि जो मेरे मामू अरफान थे वो कब्रिस्तान के एक कोने में लेटे हुए थे और ऊंचा ऊंचा चीख रहे थे कि मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। जब नाना अबू ने उन्हें देखा वो बहुत ज़्यादा परेशान हुए। उनको होश में लाना चाहा मगर वो होश में नहीं थे। अजीबो गरीब आवाज़ें निकाल रहे थे। नाना अबू ने बड़ी मुश्किल के साथ उनको वहां से उठाकर जिस तरह से भी उनसे हो सका आयतल कुर्सी दुरूद पाक पढ़कर उनको घर तक लेकर आए। घर आकर उन्होंने ऊंचा ऊंचा रोना शुरू कर दिया और ये कहा कि मैं सोया हुआ था, मुझे नहीं पता, एक लड़की मेरे पास आई, उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे अपने साथ बाहर ले गई और अपने साथ यहाँ कब्रिस्तान तक ले आई। उसका चेहरा बहुत ज़्यादा भयानक था। ऐसा लग रहा था वो मेरा गला दबा देगी और उसने मेरे गले पर हाथ भी रखे थे। मामू का जो गर्दन थी वो बहुत ज़्यादा रेड हुई हुई थी, उस पर निशान भी थे। अब मेरे मामू बहुत ज़्यादा बीमार रहने लग गए थे, यहाँ तक कि उनकी दिमागी हालत भी अजीब हो गई थी। वो बैठे बैठे रोना शुरू कर देते थे। जब भी उनके सामने कच्चा गोश्त या कोई ऐसी चीज़ आती थी जिस पर खून होता था तो उनको दौरा पड़ जाता था। वो बदहवास हो जाते थे, चीखें मारने लग जाते थे। जिस तरह से वो भयानक चेहरा उनको नजर आने लग जाता था। फिर मेरे मामू को उन्हीं इमाम साहब के पास लेकर गए जिनसे बचपन से तावीज़ लिए थे। उन्होंने जब उन्हें दम किया तो उन्होंने कहा कि एक बहुत भयानक चुड़ैल का बसेरा है इस पर, क्योंकि पैदाइश से ही उनसे ही उन्होंने तावीज़ लिए थे और वो उनके पीछे तब से पड़ा था जब से मेरी नानी अम्मा ने दरख्त के नीचे से वो फूल उतार कर लगाया था। वो जगह आसेब जगह थी, वहां पर चुड़ैल का बसेरा था जो मेरे मामू के पीछे भी पड़ गया था। फिर उन्होंने तावीज़ दी और कहा कि ये तावीज़ गले से गायब नहीं होने चाहिए, क्योंकि जो पहले तावीज़ थे वो गले से गायब हो गए थे। मेरे मामू दिन ब दिन बहुत कमज़ोर हो गए। उन्हें डरावने ख्वाब आते थे। आंखें बंद करते थे तो ख्वाब में नजर आती थी, आंखें खोलते थे तो सामने नजर आती थी। एक दफ़ा मामू अपने कमरे में सोए हुए थे, ऊंचा ऊंचा उनके चीखने की आवाज़ आने लगी। फौरन से जब नानी अम्मा ने जाकर देखा तो मेरे मामू जो थे वो इस तरह से उल्टे लटके हुए थे जैसे उनको हवा में कोई लहरा रहा है। मेरी नानी अम्मा ने रोना शुरू कर दिया और चीखें मारनी शुरू कर दी तो एकदम से उनको किसी ने बिस्तर पर फेंक दिया। वक्त गुजरता गया, कभी वो ठीक हो जाते थे, कभी बीमार हो जाते थे। दिमागी हालत भी कुछ खास ठीक नहीं रहती थी। दूसरे बहन भाई भी अल्लाह ने उनको दिए थे, वो उनका बहुत ख्याल रखते थे। मेरे मामू की जब शादी की बारी आई तो उस चुड़ैल ने अपना आप उन पर जाहिर कर दिया। उनके पाँव के पास एक धागा बांध दिया। उनको इस हद तक दौरे पड़ने लगे थे कि वो सारा सारा दिन कब्रिस्तान के एक कोने में बैठे रहते थे। गांव के लोग भी उनको देखते थे, वहां से उनको बड़ी मुश्किल से लाया जाता था। अब वो उनके गले में कोई तावीज़ नहीं रहने देती थी।
پھر ایک سید پیر صاحب کا پتہ چلا، ان کے پاس میرے ماموں کو لے کر گئے۔ ان سید پیر صاحب نے 7 دن ان پر کوئی عمل کیا اور ان سے یہ کہا کہ اس کے گلے میں تعویذ نہیں ڈالنا۔ جب ان سید پیر صاحب نے میرے ماموں پر عمل کرنا شروع کیا تھا، وہ چڑیل ان پر حاضر ہو گئی تھی۔ اس نے سید پیر صاحب کو ساری بات بتائی کہ اس کی جو ماں تھی، اس درخت کے نیچے سے اس نے پھول توڑا تھا۔ اس وقت ہم لوگ ادھر ہی موجود تھے اور وہ پھول کا روپ لے کر میری بیٹی تھی جو وہاں پر پھول بن کر بیٹھی ہوئی تھی، جس کو اس نے اپنے بالوں میں لگا لیا تھا۔ تب سے میں اس کے پیچھے ہوں۔ اب میری بیٹی کی شادی اس کے بیٹے سے ہونی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، یہ انسان ہے، تم جنات ہو، اس کی جان چھوڑ دو۔ اس نے کہا کہ اس کی جان تو نہیں چھوڑ سکتے، اس کو مار دیں گے۔ بڑی مشکل سے انہوں نے 7 دن وہ عمل کیا۔ میرے ماموں کی کچھ حالت بہتر ہونے لگ گئی، لیکن ان پیر صاحب نے کہا کہ ابھی اس کی شادی مت کریں، اگر اس کی شادی جلدی کر دیں گے تو وہ اس کو جانی نقصان بھی دے سکتی ہے۔ وہ مختلف روپ لے کر میرے ماموں کے پیچھے رہتی تھی۔ پڑھائی بھی ان کی چھوٹ گئی تھی۔ کبھی وہ کوئی جانور بن کے ان کے پیچھے بھاگتی تھی اور غائب ہو جاتی تھی جب وہ آیت الکرسی پڑھتے تھے۔ کبھی وہ کوئی ہیولا بن کر ان کے سامنے آ جاتی تھی۔ اکثر ان کو بھیانک چہرے نظر آتے تھے، یہاں تک کہ میرے ماموں کی یادداشت بھی بہت کمزور ہو گئی، انہیں باتیں بھولنے لگ گئی تھی۔ بہت کم کھاتے پیتے تھے وہ۔ پھر ان سید پیر صاحب کے پاس گئے کہ اس کا حل بتائیں، ان کی شادی کرنا چاہتے ہیں ہم لوگ۔ پھر ان سید پیر صاحب نے کہا کہ اگر آپ کو یاد ہو جس درخت سے آپ لوگوں نے وہ پھول توڑے تھے، وہاں پر جا کر کوئی عمل کرنا ہوگا۔ اتنا عرصہ گزر گیا تھا، انہیں وہ درخت نہ ملے۔ ڈھونڈ ڈھونڈ کے وہ تھک گئے۔ ان علاقوں پر گھر بن گئے، ان درختوں والی جگہ پر بھی لوگوں نے گھر بنا دیے۔ میرے ماموں بہت بیمار رہتے تھے۔ جب ان کا کوئی عمل وغیرہ کرواتے تھے تو وہ ٹھیک رہتے تھے، یہاں تک کہ وہ معذور ہو گئے، چلنا پھرنا بھی ان کا ختم ہو گیا۔ اس جنات، اس چڑیل نے ان پر ایسی بیماریاں ڈالی کہ ان کا چلنا پھرنا بھی ختم ہو گیا، ذہنی توازن بھی پلٹ گیا۔ اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ چڑیل ان پر اس حد تک حاوی ہو گئی تھی کہ وہ ان کی جان نہیں چھوڑتی تھی، بچپن سے وہ ان کے ساتھ تھی۔ یہ میرے ماموں کی زندگی کی سچی کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ آپ کا، اللہ آپ کے ماموں کی مغفرت فرمائے۔ بہت دکھ ہوا مجھے ان کی کہانی سن کر۔ اس طرح بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی محمد خورشید نے میرے ساتھ شیئر کی ہے انڈیا سے۔ وہ اکثر میرے ساتھ ہارر سٹوریز شیئر کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ آپ کے چینل میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے میں مختلف لوگوں سے ہارر سٹوریز سنتا رہتا ہوں اور آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ بہت شکریہ خورشید آپ کا، آپ لوگ اتنا انٹرسٹ شو کرتے ہیں، اس سے مجھے اور کانفیڈنس ملتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی سٹوریز لا سکوں۔ خورشید کہتے ہیں کہ ان کے دوست کے ایک دوست ہے جن کا نام تھا عبدل۔ وہ لوگ ایک دفعہ ایک پکنک پوائنٹ پر گئے۔ جس طرح سے پکنک پوائنٹ کا ایریا ہوتا ہے کہ وہاں پر اس طرح سے جگہ ہوتی ہے کہ ویرانے ہوتے ہیں، خوبصورت مقامات ہوتے ہیں۔ پکنک کے پوائنٹ آف ویو سے ہی وہاں پر لوگ جاتے ہیں۔ وہ لوگوں نے وہاں پر جہاں پر پکنک منانے کا پوائنٹ تھا، وہاں پر بہت خوبصورت ایک پہاڑ بھی تھا۔ سب دوستوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم لوگ اوپر بھی وزٹ کر کے آئیں گے پہاڑ کا۔ جو ہی وہ اس پہاڑ کی طرف جا رہے تھے، 3-4 وہ دوست تھے، آگے سے اس آبادی کا کوئی آدمی آ رہا تھا۔ اس نے ان کو یہ کہا کہ یہاں سے واپس چلے جاؤ، اس پہاڑی پر مت جانا، یہاں پر بہت سے جنگلی جانور ہیں اور آگے بہت سخت جنگل ہے، تو یہاں سے نیچے چلے جاؤ۔ جس پر ان سب کا یہ کہنا تھا کہ ہم بس تھوڑا سا ہی آگے جائیں گے، پھر ہم لوگ واپس آ جائیں گے، ہم بہت زیادہ آگے نہیں جاتے۔ تو انہوں نے، اس آدمی نے بات مان لی اور وہ لوگ آگے چلے گئے۔ وہ لوگ اتنا اوپر جاتے گئے، وہ جگہ بہت خوبصورت تھی کہ وہ ایک گھنے جنگل میں پہنچ گئے۔ عبدل تھک گیا تھا اور ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ باقی دوست ادھر ادھر گھوم بھی رہے تھے۔ جو ہی ان کے وہ دوست واپس آئے، عبدل کی حالت اس طرح سے تھی کہ جس طرح سے وہ درخت کے نیچے سے اٹھنے کی کوشش کر رہا ہے مگر وہاں سے اٹھا نہیں جا رہا، اس کو کوئی فورس اٹھنے نہیں دے رہی تھی، جیسے اس کو کوئی دباؤ ڈال رہا ہے۔ ہم لوگ ان کے دوستوں نے جا کر عبدل کو کھینچا اور بڑی مشکل سے اٹھایا تو وہ ایک دم سے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا پتہ نہیں مجھے کیا ہوا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ میرے سر کے اوپر بہت سخت دباؤ ڈال دیا کسی چیز نے۔ وہ لوگ گھر آ گئے پکنک بنا کر۔ عبدل کو بہت سا بخار ہو گیا، اس کی طبیعت بھی خراب رہنے لگ گئی۔
جب سے وہ وہاں سے واپس آیا تھا اس کی کچھ کنڈیشن ٹھیک نہیں تھی، کبھی سوئے ہوئے ڈر جانا اور ایسے معاملات ہونے لگے، کبھی اس کو کوئی دھکا دے دیتا تھا، عجیب و غریب سے اس بیچارے کے ساتھ حالات شروع ہو گئے۔ کبھی ایسا ہوتا تھا کہ وہ کمرے میں ہوتا تھا تو کوئی کنڈی لگا دیتا تھا جبکہ ان کے گھر میں کوئی بچہ بھی نہیں تھا۔ اس مخلوقات نے اس پر اس طرح سے حملہ کرنا شروع کر دیا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا، وہ اپنے کمرے میں تھا، اس پر وہی کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ اپنے بیڈ سے اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا، اس سے بیڈ سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ بڑی دیر کوشش کرنے کے بعد، آیت الکرسی پڑھنے کے بعد، ہاتھ پاؤں مار کے چیخیں مارتا وہ کمرے سے باہر نکلا اور اپنے سب گھر والوں کو بتایا کہ اب میرے ساتھ یہ واقعات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ تو ان کے گھر والوں نے انہیں ایک پیر صاحب کے پاس لے کر گئے۔ ان پیر صاحب نے جب ان کو دم کیا تو یہ بتایا کہ جس درخت کے نیچے تم بیٹھے تھے وہاں سے کچھ جنات تمہارے ساتھ تمہارے گھر تک آ گئے جو تمہیں تنگ کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے ان کو تعویذ دیے، پانی بھی دم کر کے پلایا۔ تعویذ استعمال کرنے کے بعد اور پانی پینے کے بعد ان جنات نے ان کو ڈرانا اور تنگ کرنا چھوڑ دیا۔ اسی طرح سے وہ پھر نارمل ہو گئے۔ ایک یہ سٹوری خورشید نے شیئر کی تھی، ایک اور انہوں نے ہارر سٹوری شیئر کیا۔ وہ بتاتے ہیں ان کے شہر سے 60 کلومیٹر دور ایک اور شہر ہے، وہاں پر ایک سادھو بابا بہت زیادہ مشہور تھا جو عملیات بھی کیا کرتا تھا اور لوگوں کو آنے والے وقت کے بارے میں فارچیون ٹیلر بھی تھا۔ لوگ وہاں پر اپنا فیوچر جاننے کے لیے جاتے تھے اور کچھ ایسے لوگ بھی جایا کرتے تھے جو جنات وغیرہ نکلوانے جاتے تھے کیونکہ وہ جنات بھی نکالتا تھا۔ وہاں پر ایک فیملی تھی، وہ اپنے بیٹے کو لے کر گئی۔ ان کے بیٹے کی حالت بہت خراب تھی، اس پر اس طرح سے جنات تھے جو اس کو الٹا لٹکا دیتے تھے۔ ان کا بیٹا بہت سخت بیمار تھا۔ وہ سادھو کے پاس لے کر گئے تو سادھو نے کہا اس کو اگلے دن میرے پاس لے کر آنا۔ اس سادھو نے اس بچے پر اپنا عمل شروع کر دیا۔ ایک مہینہ گزر گیا لیکن اس لڑکے کی حالت میں کوئی سدھار نہیں آیا۔ اس کے گھر والوں نے کہا کہ ہم نے تو اس کے بارے میں بہت کچھ سنا تھا مگر یہ تو ہمارے بیٹے سے جنات نکال ہی نہیں سکا، اس کے پاس کوئی علم نہیں ہے۔ دوسرے لوگوں کا بھی بیلیو اس سے کم ہونے لگ گیا۔ اس سادھو نے محسوس کیا کہ اس طرح سے تو اس کی اتنی عزت بنی ہوئی ہے، اس کا ایک نام ہے، وہ خراب ہو جائے گا۔ اس نے ان فیملی والوں کو یہ کہا کہ صرف ایک بار اس بچے کو میرے پاس دوبارہ لے کر آئیں، اس بار اگر میں یہ کام کرنے میں کامیاب نہ ہوا تو پھر آپ جہاں مرضی اس کو لے جانا۔ ایسا ہی ہوا، وہ لوگ اگلے دن پھر اپنے بیٹے کو لے آئے۔ اس سادھو نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ وہ عمل بہت لینتھی تھا، یہاں تک کہ اس کے گھر والے بھی پریشان ہو گئے۔ جب بھی وہ سادھو اس لڑکے پر عمل کرتا تھا اس پر اٹیکس آ جاتے تھے، لیکن اس بار اس پر اٹیک نہیں آیا۔ 1 گھنٹہ گزرا، عمل کے بعد اس نے پانی دم کر کے پاس رکھا ہوا تھا تو وہ لڑکا بے ہوش ہو گیا۔ پھر لڑکے کے چہرے پر اس پانی کو اسپرے کیا گیا تو اس کو ہوش آ گئی۔ تو سادھو نے اس لڑکے سے پوچھا کہ اب تم کیا محسوس کر رہے ہو؟ اس لڑکے نے کہا کہ میرا جسم بہت ہلکا پھلکا سا ہو گیا ہے۔ تو سادھو نے اس کے گھر والوں کو کہا اب آپ کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پر ایک بہت طاقتور جنات تھا جس کو میں نے نکال دیا ہے، اب آپ اس کو لے جائیں۔ ان لوگوں نے پوری تسلی کی اور اس کو وہاں سے لے گئے۔ ان کا بیٹا تو ٹھیک ہو گیا۔ آس پڑوس کے لوگ بتاتے ہیں اس کے بعد سادھو اپنے گھر چلا گیا اور کافی دن گزرنے کے بعد سادھو کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا، یہاں تک کہ لوگ اس کے گھر کے چکر کاٹ کاٹ کے دروازہ بجا بجا کر واپس آ جاتے تھے۔ پھر محلے کے لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں چیک کرنا چاہیے آخر سادھو گیا کہاں۔ تو تب ان لوگوں نے اس کے گھر کا دروازہ توڑا۔ تو جب وہ لوگ اس کے گھر میں گئے تو اس کا مرڈر ہوا تھا، اس کی لاش ایک پنکھے کے ساتھ جھول رہی تھی۔ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ سادھو نے اپنا نام رکھنے کے لیے ایک ایسے جنات سے ٹکر لی تھی، ایک ایسے طاقتور جن سے ٹکر لی تھی جس نے اس سادھو کو ہی مار دیا تھا۔ پنکھے کے ساتھ جھولتی ہوئی اس کی لاش کو جب لوگوں نے دیکھا تو ان کو یقین آ گیا کہ اس جنات نے ہی، اس جن نے ہی، اس بھیانک آسیب نے اس سادھو کو جان سے مار دیا تھا۔ یہ 2 ہارر انسیڈنٹ محمد خورشید نے انڈیا سے شیئر کیے تھے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ لسنرز اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو میرے چینل کی خوفناک کہانی کیسی لگتی ہیں، اور جو لوگ میرے چینل کو وزٹ کر رہے ہیں اگر انہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیا کریں کہ جتنی بھی نئی سٹوریز آئیں گی آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ میرے ولاگنگ چینل کو بھی ضرور
شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں، وہاں پر میں نئی نئی ویڈیوز ڈیلی پوسٹ کرتی رہتی ہوں۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ خالی گھر کی ایپیسوڈ 11 میں ڈے ٹائم پوسٹ کروں گی لسنرز، اور اس ٹائم اپنی ریگولر سٹوری میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نے کے بعد۔